محمد ہو جس کی تخلیق میں خیانت گلا ارادہ ہی بولتا ہے. مالک زندگی دراز فرماوے. اون روپے پڑھی ہے بڑی سونی نہیں نہیں بڑے ڈاڑے تے پوترے جی تا اس وجہ تو اے گل نہیں تو رسول نے دادی وہ جس کی تخلیق میں خیانت بلا ارادہ ہی بولتا ہے بھائی وہ جس کی تخلیق میں خیانت بلا ارادہ ہی بولتا ہے جسے زبان مفت میں ملی ہو وہ کچھ زیادہ ہی بولتا ہے. اور اونے اج دی بات نہیں یہ سینکڑوں سال پہلے ہم کو نبی آخر نے کہہ دیا تھا میرے علی کی مخالفت میں حرام زیادہ ہی بولتا ہے. نام کو سن کر حلالی مسکراتا ہے علی کے نام کو سن کر حلالی مسکراتا ہے کبیر علیو اور جس کے خون میں خامی وہ اس سے دور جاتا ہے. اور یہی لولا علیہ بھی زمانے کو بتاتا ہے علی اپنے عدو کو بھی ہلاکت سے بچاتا ہے. علی اپنے عدو کو بھی ہلاکت سے بچاتا ہے. اور میدان خزاں آلود گلشن میں بہارے بانٹ دیتا ہے فقط روٹی نہیں دیتا قطارے بانٹ دیتا. نبیان شہنشاہ نے ایک جنگ کے موقع تھے سلمان پاک کے نال کیتا مشورہ دشمن زیادہ ہیں تے دوست گھٹ ہیں کیا کرو ارے بادشاہ سارے فارس دا رواج ہے کہ دشمن زیادہ ہو تے دوست گھٹ ہو اصل دشمنا دے تے اپنے درمیان ہی خندق چکھ پیندی ہے گل اون بھائی علی کرلا پیا ائی جبرئیل اللہ کا سلیہ کھین کے آ گیا اللہ سلام بھی علی نہیں سونا تے آدا پیا ائی مشورہ من کی نے کیوں او جو سلمان سارا سچا دوست کئی آدھے بیچے سارے کرام نے جاگی دے کھتا کھٹنی شروع کر دی دی پائی سات پہلے بیجا اس پاسے کچھ اس پاسے انہوں کام کرے دے پہ تے آپا سے کنا شیر کوئی تا مقابلہ شروع کر دی دا کہ لو کہ جا کہ دا اے مزہ بٹھا آئی سلمان پاک زندگی پہلی دفعہ ٹھیک ایک بندے دے پاسے پہ غور دے لالے دے ایک بڑا شوخا جیا بندہ سامنے آ کے تو ہے اجمی اسا ہے عربی تیرا شعر دے نال ادب دے نال کے واسطہ اس لفظا کے تانا کیتے نبی دے بڑے صاحب بھی بجن آسمان دے پاسے نٹھے دیکھ کے اندے میرا اللہ تو تا جان دے نا میں صرف تیرے حبیب دیا جھتیاں چو مارا ہے واقعہ زندگی شیر آخر دی طاقت عطا کر عطا دا لفظ حال سلمان پاک دے لبہ دیئے کتاب دے لفظ سلمان پاک نے شیر اپنے شروع کی دے دو چار دہا سو ترے سو اشعار سیدہ دے نوکر نے پھر مدی چاہ گئے جا وہ اوپر دیا نا اس پاسے آلے انہاں نے انہاں آگے میرے پاسے اٹھنا چلا گیا نا وہ پارٹی جیت میں سی جوانو ہوں انہاں کام کیڑا کی دے اعلان شروع کی دے ہی کہا دے سلمان و منہ سلمان سارے جو تو جا دے سلمان و منہ توجہ سلمان سارے جو تیسرا دے سلمان و منہ سلمان سارے جو نبی آدھا شیخ شاہ جلال جا کے فرمے دے کی قابل ہی دے جو اندے رشتہ دار بڑھو تو آدھے جو نہیں السلمان و منہ اہل البیت اے ہاتھ نہیں کشکو لے جڑا خیران بیٹا گھن دے بسم اللہ سبحان اللہ اللہ رسول دلی فرمو فرمے دے رہا دے اے تانگ دیل نے کی کھو تانگ چکر دی امار ابن عبد بود پچھو گھوڑا بھجائیں گے گھوڑا بھجا کے لئے یہ تانگ جگہ ہے اتھا آگے دی تس جم مسلمانہ دے لشکر دے کور پیلی گستاخی دی دیسی نیزہ آکے پہ بس دی دس نبی علیہ شہن شاہ دے کھیلی جی دیکھ یادے اسا مسلمانہ دا قانونی جو جیڑا کافرہ دے نال لڑتا ہویا مارا بنے شہید جیڑا مار دے غازی بھیج کسے کو بھیج کسے کو یا غازی بنے یا شہید یا غازی بنے یا بولو شہید سرکار نے نٹھا لشکر دے پاس دیکھ کے فرمے گئے کوئی ہے جیڑا بنے اندے مقابلے اور میں سارے چھوٹ کر گئے دوسری دفعہ پر ملے کوئی یہ آدھے یا رسول اللہ مسلمانہ تلقی کوئی نبی اللہ میں آپ لگا چلا ایک مستاخی تے بادھ گیا نبی اللہ شہن شاہ فرمے دے پہلے تو فرمے دے اللہ کوئی ہے جڑا بنجے ہی تے مقابلے اور جلال چاہ کے فرمے دے من لحاظ اللہ
تعالی کاوڑے جڑا اس کتے دی زبان والا سبحان اللہ اٹھے کی سلام دا تیرا مرشد علی علیہ السلام سرکار فرمائے کہ علی ایک دفعہ بے وجہ مت سمجھنے کوئی ہے جڑا اس کتے دی زبان بولو بند کرے جڑے لکھی جی دفعہ نبی علیہ شہنشاہ فرمائے نا کوئی ہے جڑا بجے ہی دے مقابلے چا تے ای دی زبان بند کرے بھائی علی مولا اٹھے ایک ہی سالاں دا تیرا مرشد علی نبی دے پیراں تے ہاتھ لا کے کھڑا دے میرے ہوتے ہوئے کیوں آپ لے کے ہے پریشانی میری دربار میں ہوگی زمانے بھر کو حیرانی جو چاہو تو ملا دو خاک میں ان کی فراوانی علی کرنے نہیں دے گا کسی کو اپنی منمانی تیری زندگیوں میں علی کرنے نہیں دے گا بسم اللہ سید علی کرنے نہیں دے گا کسی کو اپنی منمانی ارے میں جس پہ وار کرتا ہوں کہاں پھر سانس لیتا ہے علی حملہ نہیں کرتا زمین تک چیر دیتا ہے سامنے آ کے نا دستار نہا کے بھرا کو بدامنی شروع کی میری پاگ دا مالک محمد دی تھی دروازہ میں آپ کا حصہ در کھول کے نا پاسے کو ہاتھ چاہ کے آدمی یاری میرا سلام میرا مرشد تعریف فرمے دے سیدا مجبور کاٹھی ہے آپ ہوا کیوں نہ ہی علی یاری کس کا جب دار کھولن کے سلام کی تم پہ سوڑے کڑے جب اسا بزار مدینہ چھوئے دے ہونا تو بندے تو کو سلام نہیں کرے دے خرمات صاحب آنے کہ تیرا مرشدہ دے سیدہ معاملہ بھی ہے میں سلام کرے نا بندے تو بے سلام دے جواب نہیں دے یا سیدہ بڑی آواز دے تو بیٹھ کرا تو سین تذاکی کرا دے سیدہ مالک بھائی ملاب آس دکھوڑی بھی چاہیے اپنے دربار اچھ کبول فرمالے یا درد جی گھر کو کھائے آدھے دل فورا نے کر تسلیم کیا یہ عمر بسائے بدی ماں آدھے نقشہ بازار تے بی بی آدھی آدھا یا نظر بی بی بچ آئے ماتم داگلا لازے ہی واسطے کبر تے چادر نہیں کیوں جو آلیا باج ردا یا اللہ بسم اللہ بسم اللہ نقشہ بازار تے بی بی آدھی آدھا نظر کدی وچ آئے اس واسطے کبر تے چادر نہیں کیوں جو آلیا باج ردا دعا بھی کرے نا ساری امی رکھے دعا مانگو انشاءاللہ کہ شریف دی دھی دکھی نہ ہو اچھا دکھی ہو نا اے تو ایک مشہد دی بات بس پیٹ دے آ گیا پیو ملا ہونے نا بچنا کے حال ہے بابا ٹھیک ہے دنیا دی اللہ بیرا بیرا ہونے نا بولو ٹھیک ہے تیجے باس سامنے آ ہونے بھی کو سارے روز یاد آ گئے اچھا اسی علاقے دے شریف شی ہو بات میری سیر دی ہے کوئی نہ بلا تشبیہ پیو دی قبر دے نال ہے ان کی اگے آ کے بہ گئی کہ میں منہ تے کپڑا کیتا سی لازم بڑا شادی دکھی دی آ گئے روندی ہے آواز نہیں نکلدا روندی ہے الا نہیں نکلدا نبیاں دے سلطان جی دے نال گل کی سنانا چاہ دل تھوڑی اب زخمی ایک دی بول رہا ہے زندگی دراز ہوے سادے مجبور اے نہیں ہے جو اونچا بول نہیں سکدی
نبیان دی شہنشاہ بھی دے نال گل کی دی سونا بچا نبیان دا سلطان فرمائے دے کیوں لوک لوک رو دی ہے کیوں نیر بہے دی ہے کیوں لوک لوک رو دی ہے کیوں نیر بہے دی ہے بابے کولوں کیوں بچڑا چہرہ کو چھپے دی ہے کیا سیدہ ہو تیری زندگی ہوگی یار بسم اللہ حسین دی بار آزی ہوگی حسین دی بار آزی ہوگی اللہ تیرے بارے اس کو جلدی بھیجے پہلی کام نبیان دے شہن شاہ کی ہو جائے کچھ ہی جب آدھو دھرتی مدینے دی ہلن لگ گئی پیو ہے نا دی دے پاسے دے کیا دے سیدہ میں نے اسے گلد جواب دیا اینا زخمہ دے بارے کیوں بابے کو دسے دے لے جائے بیلے دی آئی میں دا ہاتھ پاسے دو مدینیر وحیدی ہے پترہ دے سہارے تے بدی سفار کر اللہم آجل ولی اکر فراج جی ہوں میری جوانی سلامت ہوئے بسم اللہ بسم اللہ یوں پڑا بسم اللہ بچڑا دے زندگی ہوئی میں جو لوگ آرہا بسم اللہ اینا زخمان دے بارے کیوں بابے کودا سے دے ہاتھ بسم اللہ زندگی ہوئے بسم اللہ ہاتھ تیرے تے کہے جائے تیری شان بھلائے کہے جڑ کام تھائی سڑکیوں بڑھا ہاتھ تیرے تے کہے جائے تیری شان بھلائے کہے جڑ کام تھائی سڑیانا میری کبارا برداشت کر گیا ہاتھ تیرے تے کہے جائے آجیے وہ میرا امیر بابا تیرے کلال نہاڑے بابا اٹھے
100 ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਹੀ ਕਬੰਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਤੇ ਸਕਾ ਸੇ ਤੋਂ ਵਾਸੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਭਾ ਲਿਆ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਚਲਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਮੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਕਰੇ ਦੀ ਡਟ ਗਈਆ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਹੀ ਕਬੰਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਲੱਤ ਮਾਰੀ ਔਰ ਲਈ ਉਹ ਖਾਜਾ ਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਲੱਤ ਮਾਰੀ ਮੇਰਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਗਿਰ ਗਿਆ ਨਬੀਆ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਇਹੋ ਕਰ ਲਈ ਤੇਰਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਗਿਰਾਇਆ ਦਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰੁਮੀ ਆ ਪਿਓ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਬਾਬਾ ਦਰਦ ਵੀ ਖਾ ਗਿਆ ਆ ਚੱਲੇ ਤਾਂ ਕਦੇ ਮੈਂ ਹਾਰੀ ਉਹ ਤੋਂ ਫੌਜਾ ਲਾਗ ਗਈਆ ਹਰ ਪਾਸੋਂ ਮੈਂ ਕੋ ਬਾਬਾ ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਬਾ ਲਾਗ ਗਏ ਬਾਬਾ ਦਰਦ ਇਹੋ ਖਾ ਗਿਆ